हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट एड में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब टू माय चैनल। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप इसको भी लाइक कर सकते हैं क्योंकि मैं अक्सर वीडियो इस पर भी अपलोड करता रहता हूँ। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और देखने के बाद अपने प्यारों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। मैं इस चैनल में आपके लिए मुफीद तिब्बी नुस्खे, देसी टोटके और बहुत सारी इंफॉर्मेटिव चीजें लाता हूं जो आपकी लाइफ को 12 चांद लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज मैं इस वीडियो में आपके लिए क्या लाया हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट एड में खुशामदीद। जिस वीडियो को पहली दफ़ा मेरे न्यू व्यूवर वॉच कर रहे हैं, मैं उनको दिल किया था अगर उनसे खुशामदीद कहता हूँ। काइंडली इस अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि मैं इस्लाम के रिलेटेड और हेल्थ पर मबनी काफ़ी सारी वीडियो इस पर अपलोड करता हूँ। तो आज ही बहुत प्यारा टॉपिक है, यानी बेर के मुतालिक मैं आज आपको बताऊँगा कि आपको पता है कि आजकल मौसम भी है तो कच्चा पक्का मौसम है। इस मौसम में गर्मियाँ जा रही, सर्दियाँ जा रही हैं और गर्मियाँ आहिस्ता आहिस्ता आ रही हैं। तो इस मौसम में बहुत ज़्यादा बेर की जो है वो वाफर मिकदार होती है। तो मैंने समझा कि लिहाजा बेर पर भी एक वीडियो हो जाए। तो लोग कुछ बेर खाते हैं और कुछ नहीं खाते, तो उसकी मेन रीज़न क्या होती है वो भी मैं आपके सामने आज रख देता हूँ कि वो हमारे दोस्त अहबाब जिनका मजाज पहले से ही गर्म है, तो ये बेर होते हैं, इनका मजाज गर्म भी होता है और थोड़ा सा खुश्क भी होता है। तो इसलिए जिनका मजाज पहले से गर्म है और खुश्क है तो वो काइंडली अवॉइड रहें, इससे परहेज़ करें। उनकी सेहत इस और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी अगर वो यूज़ करेंगे। तो अगर बंदे की सेहत मालूम करनी हो कि उसका मजाज गर्म है या सरद है तो वो आप कमेंट्स के ज़रिए से पूछिएगा, तो मैं आपसे कुछ अलामात पूछूंगा। और इसके अलावा मेरे चैनल पर काफ़ी वीडियो अपलोड हुई हैं, वो भी आप वॉच कर सकते हैं कि मसाना कमज़ोरी, मर्दाना कमज़ोरी के वाले से जिस पर मैंने ये बात की है, तो वहाँ पे मैंने आपको इसकी भी एक्सप्लेनेशन की है, वजाहत की है कि किसका मजाज गर्म होता है और किसका मजाज सर्द होता है। तो काइंडली इस वीडियो को अंत तक देखिएगा इंशाअल्लाह, और देखने के बाद इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, हो सके तो शेयर कर दीजिएगा। तो बेर खाने में बेर फ़वाइद में आपके सामने ये सेब जैसा काम करते हैं। सेब आपने देखोगे हैं, एप्पल जो कि हर बंदा नहीं खरीद सकता, लेकिन बेर ऐसी चीज़ है कि आप बिल्कुल अगर किसी पिंड में रहते हैं, किसी गांव में रहते हैं तो थोड़ा बाहर निकले तो काफ़ी बेर के दरख्त होंगे, वहाँ से आप बिल्कुल मुफ्त में आप हासिल कर सकते हैं और फिर इनको अपनी लाइफ बेहतर बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो बड़े ही प्यारा बेर होता है और इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं। जहाँ पे कुछ नुकसानात हैं जिनके मिजाज गर्म है उनके लिए, तो इसके अलावा इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। तो बेर को बाद लोग गरीब का सेब भी कहते हैं, जो कुछ ज़्यादा गलत नहीं, क्योंकि ये निस्बतन सस्ता और हर दिल अजीज़ कहा जाता है और इसको गरीबों का फल भी कहा जाता है। तिब्बी नुक्ता नज़र निगाह से एक अच्छा और शीरीं बेर अपनी तासीर और लताफत में किस तरह भी सेब से कम नहीं होता, एप्पल से कम नहीं होता। शायद इसलिए बेर को हिंदुस्तानी सेब कहा जाता है क्योंकि इसको भारत वाले सेब कहते हैं। इख्तलाज कल्ब के मर्ज़ में बेर सेब जैसी तासीर का हमल साबित रखता है, यानी इसमें जो तासीर होती है वो सेब जैसी होती है। बेर को इंग्लिश में क्या कहते हैं, जजूबजा, और अरबी में अनाब कहते हैं। बेर की आम तौर पर इसकी 3 बड़ी इकसाम पाई जाती हैं। नंबर 1 प्योंदी बेर, नंबर 2 तुखमी बेर और तीसरे नंबर पर जंगली बेर। प्योंदी बेर कौन सा होता है? ये बेर की शक्ल लंबूतरी और लंबाई 1 से 2 इंच तक होती है। इसको स्यू बेर भी कहा जाता है, जिसको पंजाबी में आप कहते हैं। ये बेर बड़े और खुश ज़ायका होते हैं, ये ऊपर से सब्ज़ होते हैं और उनका गूदे में ये सफ़ेद से होते हैं अंदर से। उन्हें प्योंदी बेर इसलिए कहा जाता है कि इन बेरों की कलम लगाई जाती है। इसके दरख्त को बीज के ज़रिए से नहीं बोया जाता है, इनकी ऊपर से कलमकारी की जाती है, प्योंदकारी की जाती है। तुखमी बेर किन को कहते हैं? इस बेर को काठे बेर भी कहा जाता है और इसकी शक्ल गोल होती है। इनका रंग सुर्ख होता है। प्योंदी के मुकाबले में ये बेर छोटे होते हैं, गोल होते हैं। इनका ज़ायका खट्टा मीठा होता है। इन्हें तुखमी इस वजह से कहा जाता है कि उन्हें बीज बोकर हासिल किया जाता है। इसके बाद आ जाता है नंबर 3 पर जंगली बेर। इसे झाड़ बेर भी कहा जाता है इसलिए क्योंकि वह झाड़ी नुमा होता है। इनका साइज़ मटर के दानों के बराबर होता है। इसमें मिठास से ज़्यादा तुरशी होती है। झाड़ मेमरी
عام طور پر پہاڑی علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ یہ جھاڑیاں نما ہوتا ہے کیونکہ ان کا سائز جھاڑی کی طرح ہوتا ہے۔ تقریباً پوری دنیا میں یہ پائے جاتے ہیں۔ آج میں اپنے چینل میں مزید اس وضاحت سے آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں کون سی چیزیں ہوتی ہیں جو ہماری باڈی کو پرفیکٹ رکھتی ہیں۔ بیئر میں کیلشیم، فاسفورس اور فولاد کے علاوہ حیاتین، الف، بے اور جیم کی کافی حد تک مقدار ہوتی ہے۔ ان چیزوں کے علاوہ اس میں گلوکوز بھی ہوتا ہے جو جسم کو فوری توانائی فراہم کرتا ہے، چہرے کے داغ، دھبے، خون کی صفائی کرتا ہے۔ بیئر کے استعمال سے خون صاف ہو جاتا ہے اور اس کے زہریلے مادے خارج ہو جاتے ہیں۔ روزانہ 8-10 بیئر کھانے سے چہرے کے داغ، دھبے صاف ہو جاتے ہیں اور چہرہ سرخ اور تر و تازہ ہو جاتا ہے۔ بالوں کو گھنا، مضبوط اور چمکدار بنائیے۔ لمبے، مضبوط اور چمکدار چمکیلے بالوں کے لیے بیئر کے پتوں کو پانی میں اچھی طرح جوش دے کر اس پانی سے سر کے بال دھوئیں تو بال لمبے، مضبوط اور چمکیلے ہو جاتے ہیں اور سر کی خشکی دور ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ اگر بال گرتے ہوں تو اسے جوشاندے سے بال دھونے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ یعنی اس پانی کو آپ جوش دے کر پھر اس سے اپنے سر کو دھوئیں گے تو آپ کے بال گرنا بھی بند ہو جائیں گے۔ دست اور پیچس کا علاج۔ بیئر نظام ہضم کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کے استعمال سے معدے، آنتوں کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ بیئر کو بھون کر دست اور پیچس کی شکایت میں استعمال کراتے ہیں۔ جنگلی بیئر کی جڑ 12 گرام اور کالی مرچ 7 عدد پانی میں پیس کر دن میں 3 بار پلانے سے پیچس اور مروڑ دور ہو جاتے ہیں۔ یعنی جنگلی بیئر کی جڑ جو ہوتی ہے نا اس کو 12 گرام لینی ہے، جنگلی بیئر کی جڑ، اور کالی مرچ 7 دانے لینے ہیں۔ ان کو آپس میں پیس کر جو ہے وہ پیچس یا مروڑ کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تھوڑا تھوڑا ایک چنے کے برابر آپ ان دونوں کو چیزوں کو یوز کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے پیچس، دست اور جو آپ کا مروڑ وغیرہ کی شکایت ہے وہ ٹھیک ہوتی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے آنتوں کے کیڑوں کا علاج۔ بعض اوقات بچوں اور بڑوں کی آنتوں میں بہت زیادہ کیڑے ہوتے ہیں، ان کے معدے میں کیڑے ہوتے ہیں، آنتوں میں کیڑے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی صحت بہت زیادہ خراب رہتی ہے۔ ان کیڑوں کو خارج کرنے کے لیے میٹھے بیروں کو کچل کر ان کا پانی 24 گرام سے 128 گرام تک کی مقدار میں پلانا مفید ہوتا ہے اور کیڑے خارج ہو جاتی ہیں۔ یعنی اس کا جو ہے وہ 24 گرام سے زیادہ آپ اس کو روزانہ پانی پلائیں بچے کو، جو بڑے کو، تو اس کے آنتوں میں جو کیڑے ہیں وہ انشاءاللہ نکل جائیں گے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ٹوٹی ہوئی ہڈی جوڑنے کے لیے۔ بیئر کی گٹھلی عام طور پر جو اس میں ہکڑ ہوتی ہے، گٹھلی ہوتی ہے، عام طور پر کھانے کے بعد پھینک دی جاتی ہے، لیکن قدرت نے اس بظاہر فالتو چیز میں بڑی خوبیاں رکھی ہیں۔ یہ گٹھلی پیس کر ٹوٹی ہوئی ہڈی کے مقام پر لگانے سے ہڈی جڑ جاتی ہے جتنی بھی ٹوٹی ہو۔ اس کی گٹھلی عضلات، چوٹ یعنی گوشت کو متاثر کرنے والی چوٹ اور موچ میں فائدہ مند ہے۔ اس فائدے کے لیے بیئر کی گٹھلی کو پیس کر پانی میں اتنا جوش دیں کہ پانی گاڑھا ہو جائے۔ اس پانی کو اکڑے عضو یعنی ٹوٹی ہوئی ہڈی اور عضلات کے چوٹ پر استعمال کیا جائے تو ہڈی جڑ جاتی ہے۔ اگر یہ پانی بچوں کے پاؤں میں ملا جائے تو بچے جلدی چلنے لگتے ہیں۔ جتنے بھی وہ کمزور ہوں گے، یعنی ان کی ہڈیاں کمزور ہوں گی، وہ جلدی چلنے لگیں گے۔ اس کے بعد آتا ہے پھوڑے اور پرانے زخم۔ پرانے زخم اور ایسے پھوڑے جو کسی طرح خشک نہ ہوتے ہوں، ان پر بیئر کے درخت یا جھاڑی کی چھال کا سفوک چھڑکنے سے یا پانی میں ملا کر لیپ کرنے سے بہت جلدی آرام آ جاتا ہے۔ عام پھوڑوں یا پیپ بھرے ہوئے پھوڑوں کو جلدی پکانے کے لیے بیئر کے پتے پیس کر گرم کر کے لیپ کرنے سے یہ پھوڑے پھنسیاں دور ہو جاتے ہیں اور اس سے گند نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے نکسیر، جس کو پنجابی میں نکیر کہتے ہیں۔ اگر کسی شخص کو نکیر پھوٹتی ہو تو بیئر کے پتوں کو پیس کر کن پٹیوں میں لیپ کرنے سے آرام آ جاتا ہے۔ یعنی اس کے بیئر کے پتے لیں، پھر ان کو کوٹ کر پیس لیں تو پھر اس کا لیپ سا بنا لیں، جس طرح آٹا سا ہوتا ہے، پھر اس کے کن پٹیوں پر یعنی کان کے اوپر سائڈوں پر لگائیں گے تو انشاءاللہ اس کے جو نکسیر کی پرابلم ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ منہ کے امراض۔ منہ کے امراض بیری کے تازہ پتوں کا جو شاندار نمک ملا کر غراروں کے لیے استعمال کرنا، گلے کی خراش، منہ کی سوزش، مسوڑوں سے خون بہنا، زبان پھٹ جانا، ان تمام امراض کا یہ بہترین حل ہے۔ موٹاپا۔ بیری کی راکھ یا گوند آپ کی کسی پنساری سے بھی لے سکتے ہیں اور درخت سے تازہ حالت میں بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ 1.5 ماشا سے 6 ماشے تک
راکھ کی مقدار ارکے مکھو اور ارکے بادیاں 5-5 تولے کے ساتھ صبح چند دن تک استعمال کرنے سے بدن کی چربی پگھلنے لگتی ہے اور بڑا ہوا پیٹ بھی کم ہونے لگتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے دماغی کارکردگی بڑھائیے۔ ایسے ذہنی مریض جن کا دماغی توازن بہت کم ہو، درست نہ ہو، ان کے علاج کے لیے مٹھی بھر خشک بیر آدھا لیٹر پانی میں اس وقت تک ابال لیجیے جب پانی آدھا رہ جائے، پھر اس امیزے میں شہد یا چینی ملا کر روزانہ رات سونے سے قبل مریض کو کھلایا جائے۔ یہ علاج دماغ کی کارکردگی بڑھاتا ہے اور آپ کے مرض کو دور کرتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے دکھتی آنکھ۔ اگر آپ کی آنکھ خراب ہوگی، اگر آپ کی آنکھ دکھ گئی ہے، دکھتی آنکھوں کے لیے بیری کے پتے بہت مفید ہے۔ پتوں کا جوشاندہ آنکھوں میں ڈالنے والی دوا کی طرح استعمال کرنا صحت دیتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بواسیر اور جگر کے لیے مفید ہے۔ یہ بیر اتنا مفید ہے آپ کے لیے۔ بواسیر کے مقام پر بیری کے درخت کی جڑ پانی میں پیس کر لیپ کرنا مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جڑ کو پیس کر جگر کے مقام پر مقامی طور پر لیپ کرنے سے بڑا ہوا جگر بھی کم ہونے لگتا ہے۔ یعنی اتنا یہ بیر کارآمد ہے۔ تو دیکھا آپ نے پیارے بھائیوں کہ ایک بیر سے میں نے آپ کو کتنے گھریلو فائدے بتائے، وہ بھی صرف مفت میں بھائیوں۔ اس کو یوز کریں، جن کا مزاج ٹھیک ہے، سرد ہے، وہ اس کو بہت زیادہ یوز کریں تو انشاءاللہ یہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو اس اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔ If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care, bye, see you again next time. Allah Hafiz.